اتنا شکر لگایا کہ میں بس یہ چیز بنا لیتی ہوں. اتنا بندہ کھاندا بھی سارا کچھ ہی لیکن گلا من بہت سنا. السلام علیکم, ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل. کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ آج کی جو ویڈیو ہے وہ بنے گی بیف پلاؤ کے اوپر. سنڈے ہے تو پہلے سے ڈیسائڈیڈ تھا کہ بیف پلاؤ بننا ہے, اور یہ وہ ریسیپی ہے جو مجھے میری فرینڈ نے ایک ٹائم میں بتائی تھی. 5 سال ہو گئے ہیں ہاں اس بات کو, اور یقین کریں کہ میرے ہسبینڈ جنرلی, میں پہلے بھی بتا چکی ہوں کہ میں کوئی شیف وغیرہ یا میں کوک ایکسپرٹ نہیں ہوں, شوق نہیں ہے, لیکن ایک واحد ایک پلاؤ ہے کہ جو انگلیاں چاٹنے والا حساب ہو جاتا ہے ان کا, اور بہت زیادہ پھر اوور ایٹنگ ہو جاتی ہے. ٹائم ویسٹ کیے بغیر چلتے ہیں اپنی ویڈیو کی طرف.
जी अली भाई की प्लेट चेक करें और रायते वाला बोर्ड चेक करें। ये इस वक्त के हालात हैं और ये और मैं इसके बीच में लगी हुई हूँ, कुछ भी नहीं बचा। वाकई में बड़ा पसंद है, अभी मैंने इतना शुगर लगाया कि मैं बस ये चीज़ बना लेती हूँ। इतना बंदा खाँदा भी सारा कुछ ही, लेकिन गल्ला मन बहुत सुना।